مگر أمۍ کیب بنے واریاہ تنگ أسۍ کوٚر واریاہ کوٗشِش نِک واریاہ میون أمۍ برونٛٹھ دوٚپ تۄہہِ مہ چھُو تُہۍ بانہٕ بَناوو یَتھ تہِ أسۍ یہِ بانہٕ کٮ۪ن حالت کٔرِتھ تہِ کَرہو تۄہہِ تہِ جِنابو کیمپ انشاء اللہ ضروٗر انشاء اللہ پر ہاتھ میں کچھ نہیں کیا کریں گے ہم بے بس سبھی ہیں بیسکلی اس کا بھائی لیا تھا انہوں نے یہاں پہ شاید کسی نے پتھراؤ کیا تھا کہ میچ کے تھرو اور انہوں نے بیگونا کیا کسی بچوں کو اٹھا کے نا جو وہاں پہ بیٹھے تھے اور جنہوں نے کیا شاید وہ بھاگ گئے تھے اور اس کا بھائی بھی وہاں سے آٹو لے کر چلا رہا تھا تو اس کے بعد انہوں نے اس کو بھی اٹھا کر لے گیا وہاں پر شاید اس کو مارا بھی ہوگا پھر جیسے ان کے گھر والوں کو اتنا چلا کہ اس کے بھائی کو لیا ہوگا اور کیمپ میں ایسا ایسا کچھ مارا اسے تو اس کی وجہ سے اس کو ہارٹ اٹیک ہو گیا اس کے کارن پھر اس کو کلگام انہوں نے لیا تھا تو کچھ بچوں نے آرمی والوں نے ہیرس کیا تھا بچوں کے ساتھ ہاں ہاں اور نہیں بیسکلی اس کے بھائی کو بھی لیا تھا انہوں نے وہی نا اٹھا کے کیمپ میں اور تھوڑے ایک دو چھوٹے چھوٹے بچے تھے ان کو بھی پھر اس کے بعد جیسے ان کو اطلاع چلی کہ اس کا بھائی آرمی کے حوالے ہے انہوں نے لیا تو اس کی وجہ سے اس کو ہارٹ اٹیک آ گیا تو پھر اس کو انہوں نے کلگام جلدی سے جلدی لیا تھا پھر مگر ہاں مگر یہ بچے نے اللہ کا پھر جلدی ہمیں سنا کہ بیچارے اس کا نام یہ ہے رفت اس کا نام اس نے گریجویشن کمپلیٹ کی تھی عمر شاید عمر 25 لگ رہا ہے ہاں 25 یہ کہاں کی اشمجی میر پورا اشمجی میر پورا کی ہے مولا ہے میر پورا اشمجی میر اشمجی کیمپ والوں نے لیا تھا اس کا بھائی اشمجی کلگام سر جیسے میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ یہاں پہ آرمی کی گش چل رہا تھا اس کی وجہ سے کسی بچوں نے ان پہ پتھراؤ کیا تھا اس وجہ سے انہوں نے کچھ لڑکوں کو لیا تھا اس کے بھائی کو بھی لیا تھا اور اس کی وجہ سے انہوں نے سنا تھا گھر میں کہ اس کے آرمی والوں نے اس کا بھائی لیا تھا اس کی وجہ سے اس کو ہارٹ اٹیک آ گیا پھر اشمجی کیمپ کلگام ڈسٹرکٹ میں ابھی ایمبولینس میں اس کی میت لائی اس کے گھر کے پاس میں اس کی میت ہے لوگوں کے بیچ آپ دیکھ سکتے وہاں ہم جا نہیں سکتے
इसके ब्रदर का नाम हिदायतुल्लाह रोथर Yes, you know, you can't make it.